بسم اللہ الرحمن الرحیم. عن ابی امامت رضی اللہ تعالی عنہ وعنم قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حاله اللیل ان یکابد او بخل بالمال ان ينفق او جبون عن العدو ان یقاتل فلیکثر من سبحان اللہ بحمده فإنها أحب إلى الله من جبل ذهب ينفق في سبيل الله. رواه الطبراني. لا بأس بسنده إن شاء الله. ارشاد فرمایا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو شخص رات میں نہ جاگ سکتا ہو یعنی قیام اللیل کے لیے ہمت نہ ہوتی ہو یا بخل کی وجہ سے مال خرچ نہ کر سکتا ہو یا بزدلی کی وجہ سے قتال فی سبیل اللہ نہ کر سکتا ہو فلیکثر من سبحان اللہ بحمدہ وہ سبحان اللہ بحمدہ کثرت سے پڑھا کرے. فإنها أحب إلى الله من جبل ذهب ينفق في سبيل الله. اللہ تعالیٰ کے ہاں یہ پہاڑ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے زیادہ پسندیدہ ہے. سبحان اللہ بحمدہ اتنی اس کی فضیلت ہے. دوسری روایت ہے من قال سبحان اللہ بحمدہ في يوم مئة مرة غفرت له ذنوبه وإن كانت مثل زبد البحر. جو سو مرتبہ سبحان اللہ بحمدی کہے ایک دن میں تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں اگرچہ سمندر کے جھاگ کے برابر ہی کیوں نہ ہو. ورواتہا ثقات. سبحان اللہ بحمدی کا بہت اہتمام کرنا چاہیے. سو مرتبہ روزانہ پڑھنا چاہیے. بہت مختصر سے الفاظ ہے. اور سبحان اللہ بحمدی حدیث شریف میں آتا ہے کہ صلاۃ الخلائق تمام مخلوقات کی نماز ہے, دعا ہے, تسبیح, کچھ بھی کہہ لیں. جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے وہ اللہ تعالیٰ کی جب عبادت کرتی ہے, دعا کرتی ہے, تسبیح پڑھتی ہے. وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ إِنَّهُ كَانَ حَلِيمًا غَفُورًا. تو ان کی تسبیح ہے سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ بحمدی سبحان اللہ بحمدی. یا اللہ میں آپ کی تسبیح بھی بیان کرتا ہوں اور آپ کی حمد بھی بیان کرتا ہوں. وَبِهَا يُرْزَقُ الْخَلْقِ خلائق کی تسبیح بھی ہے اور اس کی وجہ سے ان کو رزق بھی ملتا ہے. ان کو جو حیات و زندگی ملی ہوئی ہے مخلوق کو وہ سبحان اللہ بحمدہ کی وجہ سے اللہ ان کو رزق دیتے ہیں. جیسے ہم ظاہری طور پر چیزیں کھاتے ہیں اس سے جسم کو حیات ملتی ہے, زندگی ملتی ہے, توانائی ملتی ہے, بالکل اسی طریقے سے دیگر جو مخلوقات ہیں ان کو سبحان اللہ بحمدہ سے حیات ملتی ہے. یہ رزق ہے ان کا, اس کی وجہ سے رزق ملتا ہے. سبحان اللہ بحمدہ پڑھنے سے رزق میں برکت ہوگی, گناہ بھی معاف ہوں گے. اور یہ جو فرمایا کہ جو آدمی رات میں نہ اٹھ سکے, ہمت نہ ہوتی ہو, تو وہ سبحان اللہ بحمدہ کثرت سے پڑھے. جو آدمی بخل کی وجہ سے انفاق نہ کر سکتا ہو, بخل ہے طبیعی طور پر, لوگ بہت کے اندر بخل ہوتا ہے تو ان کے لیے پیسہ خرچ کرنا بہت مشکل ہوتا ہے, مشقت ہوتی بہت زیادہ, تو وہ بھی کثرت سے سبحان اللہ بحمدہ پڑھے. بعض لوگ تباً بزدل ہوتے ہیں, کمزور ہوتے ہیں اور وہ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کے لیے کوئی ہمت نہیں ہوتی, ڈر لگتا ہو, تو فرمایا کہ وہ بھی کثرت سے سبحان اللہ بحمدہ. کتنے زبردست نسخہ ہے بزدلی کا, بخل کا اور رات میں نہ اٹھنے کا. تو اگر کوئی کہتا ہے رات میں اٹھنا میرے لیے مشکل ہے تو وہ سبحان اللہ بحمدہ تو پڑھ سکتا ہے, اس کا اہتمام کرے. پھر آگے اس کے دو مطلب ہو سکتے ہیں سبحان اللہ بحمدہ. ایک تو یہ کہ جو اللہ کے راستے میں خرچ نہ کرنے سے یا قیام اللیل نہ کرنے سے جو وہ محرومی ہے, اس کی جگہ یہ سبحان اللہ بحمدہ اس کا اجر مل جائے گا, اس کے قائم مقام ہو جائے گا. اور دوسرا یہ کہ سبحان اللہ بحمدہ کثرت سے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اس کو رات میں اٹھنے کی توفیق عطا فرمائے گا. وہ کثرت سے پڑھے گا, اللہ تعالیٰ کا نام لے گا, اللہ کی تسبیح بیان کرے گا, اللہ کی حمد بیان کرے گا, تو اللہ اس کو سبحان اللہ بحمدہ کی برکت سے رات کو اٹھنے کی توفیق عطا فرمائیں گے اور اپنے راستے میں خرچ کرنے کی ہمت دے دیں گے اور اس کی بزدلی ختم ہو جائے گی, قوت قلب آ جائے گی اور وہ اللہ کے راستے میں جہاد اور قتال کرے گا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن مجید میں تین مرتبہ کم از کم یہ حکم دیا گیا ہے کہ جب آپ بہت پریشان ہو, سینہ آپ کا تنگ ہو, لوگ آپ کو پریشان کریں, فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَكُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. سبحان اللہ بحمدی یہ ٹینشن اور ڈپریشن کا علاج بھی ہے. اگر ضیق صدر ہو, پریشانی ہو, بہت آج کل چونکہ بیماری بہت پھیلی ہوئی ہے, تو سبحان اللہ بحمدی کثرت سے پڑھنا چاہیے. اور اگر سجدے میں کثرت سے پڑھیں تو اس کا بہت فائدہ ہوگا.
اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.